بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہے جی ہنڈا سوک 2013 وی ٹی آئی ایٹومیٹک۔ گاڑی کی مکمل تفصیل جاننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ یہ آ چکے ہیں ہم گاڑی کے پاس۔ یہ ہے گاڑی ہنڈا سوک 2013 ماڈل ہے، وی ٹی آئی ایٹومیٹک، اور یہ اس کا آسمانی کلر ہے۔ دیکھ لیں، سندھ کا نمبر ہے، سندھ کی رجسٹریشن ہے اور اسلام آباد کی لوکیشن۔ گاڑی اچھی طریقے سے دیکھ لیں، اس کے بعد آپ کے ساتھ اس کا کانٹیکٹ نمبر اور آنر کی جو آنر ڈیمانڈ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں گاڑی کا فرنٹ، باہر سے یا اندر سے گاڑی دیکھ کر آپ کے لیے پہچان کرنا مشکل ہو جائے گی کہ یہ گاڑی واقعی 2013 ماڈل ہے یا کوئی نیو ماڈل ہے، لیکن جب اس کی بریک لائٹس دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو خود ہی پہچان آ جاتی ہے کہ یہ 2013 ماڈل ہے، کیونکہ جو نئے ماڈل آ رہے ہیں ان کی جو بریک لائٹس اور بیک کی جو لک ہے وہ تھوڑی چینج ہوئی ہے۔ لیکن اتنی صاف ستھری گاڑی ہے، اتنی زبردست گاڑی ہے کہ آپ اگر بائی کرتے ہیں تو یہ آپ کی خوش قسمتی ہوگی۔ یہ دیکھیں ڈگی، اس کی سیلز وغیرہ دیکھ لیں، ڈگی کی جو اسپیس ہے وہ بھی اچھی خاصی ہے، اور اس کی جو ڈگی کی سیلز ہیں وہ بھی ابھی تک اوریجنل حالت میں ہیں، ابھی تک ان میں کوئی ڈیفیکٹ نہیں آیا جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اب چلتے ہیں اس کے انجن کی طرف۔ یہ ہے اس کا انجن، آپ دیکھ لیں، یقین کریں کہ اتنی صاف ستھری گاڑی آپ کو 2013 ماڈل میں کہیں بھی نہیں ملے گی، پاکستان کے کسی سے یا دنیا کے کسی حصے میں بھی آپ اگر ڈھونڈیں تو 2013 ماڈل میں اتنی صاف ستھری گاڑی آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ یہ اس کا انٹیریئر ہے، آپ خود ہی اندازہ کر سکتے ہیں دیکھ کر کہ کیا یہ میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ کہہ رہا ہوں۔ اس کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ بھی آپ کو نئی لک دے رہا ہے، یہ دیکھ لیں اوپر جو ڈیش بورڈ ہے، اس طرح کا آپ نے ڈیش بورڈ پہلے کبھی میں نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ دیکھ لیں جی، اس کا میٹر اور اندر میں ایک اسکرین انسٹال ہے، کیمرہ انسٹال ہے گاڑی کے بیک میں۔ یہ دیکھیں آٹومیٹک ہے گاڑی، مینول گیئر میں نہیں ہے، آٹومیٹک گیئر میں ہے۔ ڈورز وغیرہ بھی سبھی آٹومیٹک ہیں۔ اے سی اس کا ورکنگ حالت میں ہے، ہیٹ اینڈ کولنگ دونوں۔ اب چلتے ہیں اس کے کانٹیکٹ نمبر کی طرف۔ تو یہ ہے جی اس کا آنر کانٹیکٹ نمبر، اس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی وقت اور مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں۔ اس کی جو آنر ڈیمانڈ ہے وہ ہے 22,65,000۔ 22,65,000 میں یہ گاڑی آپ کو اسلام آباد میں مل سکتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے فیملی کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔